अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की 12वीं जमात की उर्दू की नई किताब गुलज़ार उर्दू का सबक है चार मालदार, उसके मुसन्निफ़ का तारुफ़ और इस सबक को वजाहत के साथ समझेंगे। तारुफ़ मुसन्निफ़ का नाम हैदर बख्श और तखल्लुस हैदरी है। सैयद अब्बुल हसन के बेटे थे। विलादत 1768 में दिल्ली इंडिया में हुई। आपको फोर्ट विलियम कॉलेज के मुसन्निफ़ीन में से मीर अमन के बाद सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल हुई। आप मुसन्निफ़ व मुतरज्जिम, नसरनिगार और शायर भी थे। वो 12 बरस तक फोर्ट विलियम कॉलेज से मुंसलिक रहे। वहाँ के तमाम मुसन्निफ़ीन में से सबसे ज़्यादा किताबें लिखीं। उनकी तसानीफ़ की तादाद 10 के करीब है। उन्होंने जो किताबें लिखीं उनमें से अहम ये हैं: किस्सा महर माँ, लैला मजनू, हफ्त पैकर, तारीख़ नादरी, गुलशन हिंद, तूता कहानी, आराइश महफिल और गुल मग़फ़िरत। उनमें से आखिरी 3 किताबों ने बहुत शोहरत पाई। 1823 में बनारस में इंतकाल कर गए। ये दास्तान तूता कहानी सैयद हैदर बख्श हैदरी के दास्तान तूता कहानी से माखूज़ है और इस दास्तान के अंदर 35 कहानियाँ हैं जो एक तोता खजिस्ता जहाँ को यानी एक खातून को वो कहानियाँ सुनाता है। वो खातून जो है अपने शौहर की गैर मौजूदगी में किसी और शख्स से मिलने जाना चाहती हैं रात को, और वो तोता जो है उसे हर रोज़ एक नई कहानी सुनाकर रोकता है। उस दास्तानों में से एक कहानी है। सबक का नाम है चार मालदार। जब सूरज छुपा और चांद निकला, खजिस्ता बासीना पुरसोज चश्मे गिरियाँ रोती आहें भरती हुई तूते के पास गई और कहने लगी। इसमें खजिस्ता जो है वो एक कैरेक्टर है, खातून का नाम है, जो रोती हुई, बहुत आहुजारी करती हुई, बहुत अफसरदगी के साथ एक तोते से बातें करती है और उससे अपनी कहानी कहती है। ए सब्ज़ पोश तोते, वो तोता चूँकि हरे रंग का था, सब्ज़ रंग का था, इसलिए उसने तोते को इस तरह पुकारा कि ए सब्ज़ पोश तोते, मैं गम से मोई जाती हूँ, यानी गम से मरी जाती हूँ, और तू हर एक शब मेरी नसीहत और गुफ्तगू में से खो देता है। यानी मेरी हर रात जो है, मेरी हर शब जो है, वो मुझे नसीहत करते हुए और मुझे बातों में लगाकर वो गंवा देता है। तोते ने कहा, ए खजिस्ता, ये क्या कहती है? दोस्तों की बात मानना चाहिए, क्योंकि जो कहना दोस्तों का नहीं मानता वो ख़राब होता है और पशेमानी खींचता है, यानी शर्मिंदगी उठाता है या शर्मिंदा होता है। जिस तरह से एक शख्स पशेमान हुआ था, यानी शर्मिंदा हुआ था। खजिस्ता ने कहा, मेरे अच्छे तोते, मैं तेरे सदके, वो कौन सी नकल है, कह, यानी वो क्या बात है, वो ऐसी कौन सी दास्तान है, मुझे वो सुनाओ। ये खजिस्ता ने तोते से कहा। तूता बोला कि शहर बलग में किसी वक्त 4 यार मालदार रहते थे, यानी बलग नाम के शहर में 4 मालदार दोस्त रहते थे। इत्तिफाकन वे या वो चारों मुफलिस होकर एक हकीम के पास गए, यानी वो सब गरीब हो गए और फिर वो एक हकीम के पास गए, एक दाना शख्स के पास, एक अक्लमंद शख्स के पास गए और हर एक ने अपना अपना अहवाल उसके आगे जाहिर किया। तब हकीम को उनके ऊपर रहम आया और एक एक मोहरा हिकमत का उन चारों को देकर कहा कि ये को एक मोहरा है, अपने अपने सरों पर रख लो और चले जाओ। मोहरा कहते हैं सीप को या कौड़ी को, जो उस ज़माने में चला करता था। दौलत की जगह या सिक्के की जगह वो सीप इस्तेमाल की जाती थी चीज़ों को एक्सचेंज करने के लिए, एक दूसरे से सौदा करने के लिए या तिजारत करने के लिए। जिसके सर का मोहरा जिस जगह गिरे वो उस जगह को खोदे और उसमें से निकले, वो उसका हक है। यानी जो जिसके सर से वो सिक्का या वो सीपी जो है वो जिस जगह पर गिरेगी, वो उस जगह को खोदेगा और उसके अंदर से जो कुछ भी निकलेगा ज़मीन में से, वो उस शख्स का हक होगा। आखिर वो चारों हर एक मोहरा अपने अपने सर पर रखकर एक तरफ को चले। जब कई कोस चले गए, यानी कई मील दूर तक का फासला उन्होंने तय कर लिया,
ایک کے سر کا مہرہ گرا، جس نے جو اس جگہ کو کھودا تو تانبا نکلا، یعنی زمین کھودنے پر اسے تانبا ملا۔ اس نے ان تینوں سے کہا کہ میں اس تانبے کو سونے سے بہتر سمجھتا ہوں، اگر تمہارا جی چاہے تو میرے ساتھ یہاں رہو۔ انہوں نے کہنا اس کا نہ سنا اور آگے بڑھے۔ یعنی اس نے تو یہ اپنے دوستوں کو آفر کی تھی کہ آپ میرے ساتھ یہاں پہ رک جاؤ، جو کچھ مجھے ملا ہے ہم سب مل کے اس کو استعمال کریں گے، اس تانبا جو مجھے ملا ہے یہ میں سونے سے بہتر سمجھتا ہوں کیونکہ یہ ہمیں مل چکا ہے۔ لیکن اس کے دوستوں نے اس کی بات نہیں مانی اور وہ آگے بڑھ گئے۔ تھوڑی دور گئے تھے کہ دوسرے کے سر کا مہرہ گرا، ان نے جو وہ زمین کھودی تو روپا نکلا، یعنی جو دوسرا شخص تھا، دوسرا دوست تھا، اس کے سر کا مہرہ بھی گر گیا کچھ دور جا کر، اور اس نے جب زمین کھودی تو اس کے اندر سے روپیہ یا پیسے نکلے۔ روپا بنیادی طور پر چاندی کو کہا جاتا ہے۔ تب اس نے ان دونوں سے کہا تم ہمارے پاس رہو، یہ روپا بہت ہے، یعنی یہ روپیہ بہت ہے، تم ہمارے ساتھ رہو، زندگی گزر جائے گی، اس کو اپنا ہی سمجھو۔ انہوں نے اس کا کہنا نہ مانا اور آگے بڑھے کہ تیسرے کے سر کا مہرہ گرا اور ان نے بھی جو وہ زمین کھودی تو سونا نکلا۔ کچھ دور آگے گئے تھے کہ تیسرے دوست کے سر کا مہرہ بھی گر گیا، یعنی وہ سیپ جو تھی وہ اس کے سر سے نیچے گر گئی، تو تیسرے نے بھی زمین کھودنی شروع کی اور اس کے اندر سے اسے سونا ملا۔ تب خوش ہو کر چوتھے سے کہنے لگا کہ اس سے اب کوئی چیز بہتر نہیں ہے، چاہتے ہیں کہ ہم تم یہیں رہیں۔ مطلب اس نے بھی یہی آفر کی اپنے دوست کو، یہی دعوت دی کہ اب سونے سے بہتر کیا ملے گا، تو تم بھی میرے ساتھ یہیں رک جاؤ اور یہ سونا ہم دونوں مل کر استعمال کریں گے۔ اس نے کہا میں آگے جاؤں گا تو جواہر کی کان پاؤں گا، یہاں کیوں رہوں؟ یعنی اسے یہ لالچ ہو گیا کہ تانبے کے بعد انہیں پیسہ ملا اور پیسے کے بعد سونا ملا، تو اگر میں آگے جاتا ہوں تو مجھے مزید ہیرے جواہر ملیں گے۔ تو اس نے یہ کہہ کر اپنے دوست کی بات کو ٹھکرا دیا کہ میں آگے جاؤں گا تو مجھے جواہر ملیں گے، پھر میں یہاں کیوں رکوں؟ یا یہ کہہ کر آگے چلا، جب قریب ایک کوس کو پہنچا، یعنی کچھ فاصلے پر گیا، کچھ میل دور آگے وہ گیا، تب اس کا بھی مہرہ گرا، اس کے سر کا جو سیپی تھی وہ بھی نیچے گر گئی۔ اسی طرح جو اس نے وہ جگہ کھودی تو لوہا نکلا، جب اس نے وہ زمین کھودی تو اس حصے میں اسے لوہا نکلا۔ یہ حالت دیکھ کر نہایت شرمندہ ہوا اور اپنے جی میں کہنے لگا کہ میں نے کیوں سونے کو چھوڑا اور اپنے یار کا کہنا نہ مانا، یعنی وہ بہت شرمندہ ہوا اور اس نے اپنے دل میں سوچا کہ میں نے اپنے دوست کی بات کیوں نہیں مانی، میں نے سونا کیوں چھوڑ دیا۔ سچ ہے سخن دوست کا جو نہیں مانتے، وہ خاک پشیمانی ہے چھانتے۔ سخن کہتے ہیں بات کو یا کلام کو۔ اس میں انہوں نے ایک شعر یہاں پہ لکھا ہے جس کے معنی ہیں کہ جو لوگ جو دوست کی بات کو نہیں مانتے وہ خاک پشیمانی یعنی شرمندگی کو، مٹی کو یا خاک کو چھانتے ہیں یا وہ شرمندہ ہوتے ہیں۔ اس لوہے کو چھوڑ کر وہ شخص کے پاس گیا جس نے سونے کی کان نکالی تھی، وہاں نہ اس کو پایا نہ سونا ہاتھ آیا، یعنی وہ واپس اپنے دوست کے پاس آیا لیکن وہاں نہ دوست تھا اور نہ سونے کی کان، کیونکہ دوست تو لے جا چکا تھا سب۔ تب تیسرے روپے والے کے پاس گیا، یعنی وہ جو تیسرا دوست تھا جس کے پاس روپیہ نکلا تھا وہ اس کے پاس گیا لیکن اسے بھی نہیں پایا۔ پھر وہاں سے تانبے والے کے پاس پہنچا، اسے بھی نہ پایا۔ تب اپنی قسمت کو رویا اور کہنے لگا کہ زیادہ قسمت سے کوئی نہیں پاتا، یعنی اپنی قسمت سے زیادہ کسی کو کچھ نہیں ملتا۔ وہ اس وقت بہت شرمندہ ہوا۔ وہ پھر حکیم کے گھر گیا، اسے بھی وہاں نہ پایا۔ تب وہ بیچارہ نہایت پشیمان ہو کر یہ شعر پڑھنے لگا، یعنی وہ بہت زیادہ افسردہ اور شرمندہ ہو کر یہ شعر پڑھنے لگا۔ کس سے کہیے کہ کیا کیا ہم نے، جو کیا سو برا کیا ہم نے، یعنی اب اپنے آپ پر شرمندہ ہو کر اس نے یہ شعر پڑھا کہ اب ہم کے بات کس سے کہیں کہ ہم نے کیا کر دیا، اور جو بھی کیا وہ برا کیا۔ جب یہ کہانی طوطے نے مکمل کی، تمام کو مطلب ہوتا ہے مکمل کی، تب خجستہ سے کہا جو دوستوں کی بات نہیں مانتا وہ ویسا ہی پچھتاتا ہے، یعنی جو دوستوں کی بات نہیں مانتا وہ ایسے ہی پچھتاتا ہے جیسے انہوں نے طوطے نے یہ کہانی سنائی۔ یہ سخن سنتے ہی خجستہ نے چاہا کہ چلوں، یعنی یہ بات سنتے ہی، یہ گفتگو سننے کے بعد خجستہ نے چاہا کہ میں پھر سے چلی جاؤں باہر،
وہیں صبح ہو گئی اور مرغ نے بانگ دے دی۔ لیکن وہ ساری داستان سنتے سنتے ایک بار پھر خجستہ جو ہے وہ وہیں رک گئی اور طوطے کی کہانی میں ہی صبح ہو گئی اور مرغ نے صبح کی اذان دے دی۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک، کامنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے، اس سے ہمیں حوصلہ ملتا ہے۔ بہت شکریہ۔